یار گھروں نکلے ہیں چائے آج کوئی نہیں پیتی، صبح صبح لے سہرے بڑی پیڑ پڑ رہی ہے، بڑی سہرے پیڑ ہے چاہ والا ہوٹل ہے ریپی کاتا لا کھلا میرے کو مفت چاہ دولت ساریا یاریا خود تا تو مک گیا دولت ساریا یاریا بدھ تا تو مک گیا اچھا ایک آگے چیک کر دولت ساریا یاریا دولت ساریا یاریا کدیے مک گیا دولت ہاں ہیلو السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے یہ سنا جا 5 لاکھ گھر والے گل دیتا ہے ہاں ہاں ٹھیک ہے ہاں ہاں اچھا وہ جڑا امبا کا ٹرک گھر والے گل دیتا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا یہ سنا بھائی وہ جڑا اتو بینک چ کٹوا ہونے 5 لاکھ کٹوا دیں ٹھیک ہو گیا ہاں ٹھیک ہے نمبردار کوئی بندہ ترکڑا آ گئی چاہ دے پیسے اج کو ڈبا ٹرپل گیا تھا ہاں جی بھائی جان او یار ایک کپ چاہ دا لایا چاہ ہاں چاہ نوکریاں کرا جناب میری طبیعت دی چاہ لیے بندے دے سانگی بھائی جان کڑک چائے مزے دار چائے صرف 300 روپے کا کپ یہ 300 روپے کی چائے ہے بھائی میرا بھرا پیس ہے تے پتہ لگ گئی جا نہیں 300 روپے والی کافی لے کے جا وی آئی پی کافی ہاں چل کافی پلا رہے نے کیڑی گال ہے اے کیڑی گال ہے اے کو لگ دے نمبر دار کاٹھا انگریز کافی پینے پانی رلا کے وچ پتی رلا کے ہلا کے دے دینا یہ کافی میں بن گئی ہے ٹی پیک کافی آؤ بھائی جان کافی وہ ہے کی شاہ میرا بھرا کافی ہے طبیعت گول کے پہ میں دا کھلا تو عوام رابط ہر سچ کر رہے ہیں آ نہیں ہے میرا بھرا کافی ہے نہیں نہیں تو سنیا پہ امیر بندہ آیا بیٹھا تو اپنے واسط سچ کروں ہے تمہیں آ میرا بھرا کافی نہیں آگی اے کافی نہیں ہوندی اے اے ویک تا صحیح آ میرا بھرا زیادہ پٹی ور دی لوڈ کوئی نہیں متے تو آپ تے جے طبیعت دا بندہ پے کدا ٹی پیک پیتی نہیں میرا تو ذمہ دار ہے میں جاننا 200 میری کافی دا کڈ تے جی چھڑا او یار میرے کول تا پیسے کو نہ میں تا انی چا پی وڑا آیا ہوں ایے بھائی بولو میں تیرے کو بابے دا ہوٹل ہے او یار میں میرے کول کوئی نہیں پیسے اچھا اے دیکھ پیسے کوئی نہیں اے پی اے موبائل کیڑی کمپنی دا ہے اے موبائل اوپو کمپنی دا کاٹ گئی دیکھنا او اے موبائل کاٹ گئی چلو کوئی گل نہیں میرا بندہ ہے جے پیسے آ ونجن وال گھن ونجے میں کڑا بھائی دا بیا ایتھے کھڑا ہوگا او یار تو آرام کر چنگی جا پی ونا موبائل گیا میں کہ مفت جا جا کے پی انے اے تے تریڑا جی بھائی تو بعد گیا یار موبائل لے لیا سو میرے کلو چاہ بھی ہے یار کی دو ہوں 200 روپے مار لیا بھی ہے چاہ شاہ دے پیسے دے ہم بار بڑا سیاڑا بن دا یا پیدا پہ ہوٹل بھائی چگل ہونے جڑے 500 بندے کو نہیں چرے رہے آئے موبائل بچ گیا بٹ ایڈا ہوٹل کے نمبر دار نکلنا لکھا خوشخبری کمزور جسم کو خوبصورت اور موٹا کرنے والی دوائی گھر بیٹھے منگوائیں مکمل کورس صرف 1350 روپے میں مزید معلومات کے لیے نیچے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں پاکستان زندہ باد